کام ماتی یہ فرمائش ہوئی ہے کہ ایک نعت عرض کروں. ویسے میں نے یہ آپ کی فرمائش کے پیش نظر اعلان کرایا تھا کہ جناب مظفر وارسی اس مشاعرے کے اختتام پر اپنی نعت پیش کریں گے, اور اس سے پہلے چند شعر عصب فرمائش میں عرض کرتا ہوں. مجھ سیاہ کار کے دل میں بھی وہ ہوتے ہیں مکین, مجھ سیاہ کار کے دل میں بھی وہ ہوتے ہیں مکین, شب اسرا میں جو پہنچے تھے سرے عرش بری. مجھ سیاہ کار کے دل میں بھی وہ ہوتے ہیں مکین, شب اسرا میں جو پہنچے تھے سرے عرش بری, اور جس کی آغوش میں خوابیدہ ہے محبوب خدا, جس کی آغوش میں خوابیدہ ہے محبوب خدا, آسمانوں سے بلندی میں نہیں کم وہ زمین, جس کی آغوش میں خوابیدہ ہے محبوب خدا, آسمانوں سے بلندی میں نہیں کم وہ زمین, جس کی آغوش میں خوابیدہ ہے محبوب خدا, آسمانوں سے بلندی میں نہیں کم وہ زمین, اور الفت سرور کونین ہے مذہب میرا, الفت سرور کونین ہے مذہب میرا, یہ نہیں ہے تو میرے واسطے دنیا ہے نظیر, الفت سرور کونین ہے مذہب میرا, یہ نہیں ہے تو میرے واسطے دنیا ہے ندیم, اور جب سے قرآن میں دیکھا ہے تیرا عکس جمال, جب سے قرآن میں دیکھا ہے تیرا عکس جمال, کوئی جچتا ہی نہیں ہے میری نظروں میں حسین, اور حشر میں سایہ دامان نبی مل جائے, حشر میں سایہ دامان نبی مل جائے, آرزو اس کے سوا اور کوئی دل میں نہیں, اور مغفرت کے لیے سامان یہی کیا کم ہے, مغفرت کے لیے سامان یہی کیا کم ہے, للہ الحمد کہ ہے تیری رسالت کا یقین, اور مکتا ہے کہ دل کوثر میں ہے طیبہ کی تمنا کب سے, دل کوثر میں ہے طیبہ کی تمنا کب سے, اس طرف بھی نظر ہے گنبد خضرا کی. حق تعالیٰ ہی جزا دے گا جناب کوثر, آپ کی نعت کا ہر شعر ہے ایک در سمیع.